اللہ فرمائے مطلع حاضر کرتا ہوں. کتنی دل سنیت کی ہوا چل رہے محمد کے ساتھ ہوا چل رہی ہے ادھر سننے کی ہوا چل رہی ہے ادھر سننے کی ہوا چل رہے بیٹا
سبحان الله کہ حسین ابن ہے
هيا مجرد هيا صرف دو منگل کی دوری بڑھائیے تھوڑا سا ساؤنڈ کو بڑھا دیجئے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجمع میں سے آپ کو کوئی کچھ بولے آپ کو نہیں سننا میں جو بولوں گا آپ کو وہ سنیے گا ہے نا چون میں مائک پہ ہوں وہ لوگ نہیں ہیں نا مائک میں پڑھنے میں کیسا لگتا ہے ہاں یہ تب پتہ چلے گا آپ کو صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور تھوڑی ساؤنڈ کو اونچی کیجئے اس کی طاقت دیجئے ہے نا صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک کا ورد کریں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلي عليه الصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بہت خوبصورت آپ حضرات سن کے بتلائے اب آئیے منقبت غوث پاک میں غوث پاک کی بارگاہ میں خوبصورت منقبت آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں یہ جشن غوث الورا ہے تو منقبت کا ایک خوبصورت مطلب سننے کے لیے تیار ہو جائیے کہہ دے یا رسول اللہ ایک مرتبہ کہہ دیں یا غوث المدد ماشاءاللہ مطلع حاضر کرتا ہوں توجہ کے ساتھ لطف و کرم کا دریا لطف و لطف و لطف و کرم کا دریا لطف و کرم کا دریا لطف و کرم کا دریا بہاتے ہیں غوث پاک اتنے بھی غوث پاک کے دیوانے خاموش نہیں رہیں گے مصرع لگتا جائے گا انشاءاللہ آپ محسوس ہوں گے کہہ دے ایک مرتبہ یا غوث کہ لطف و کرم کا دریا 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 بہاتے ہیں غوث پاک لطف و کرم کا دریا بہاتے ہیں غوث پاک لطف و کرم کا دریا سویا ہوا مقدر سویا ہوا مقدر جگاتے ہیں غوث پاک سویا ہوا مقدر سویا ہوا مقدر
مشہور یہ جہاں میں کرامت ہے آپ کی مشہور یہ جہاں میں کرامت ہے آپ کی بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ اللہ کے ولی